اس واقعے سے جو اور فوائد ہمیں ملتے ہیں علم سے متعلق ایک اور فائدہ یہ ہے کہ خضر نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا لن تستطيع معي صبرا کہ تم صبر نہیں کر پاؤ گے علم حاصل نہیں کر پاؤ گے صبر نہیں کر پاؤ گے کیونکہ علم ہی کچھ ایسا ہے اس سے علماء کرام نے بات ذکر کی ہے کہ علم صبر چاہتا ہے جس کے پاس صبر ہو وہی علم حاصل کر پاتا ہے اور جس کے پاس صبر نہ ہو وہ علم حاصل نہیں کر پاتا خاص طور پر دین کا علم آپ لیں دنیا کا علم تو آپ صبر کر لیتے ہیں بندہ صبر کر لیتا ہے کیونکہ ٹارگٹ سامنے ہیں اس کے اتنا پڑھ لے ڈگری ملے گی ڈگری کے بعد جاب اسے کرنا ہے اتنا پڑھ لے اس کو ایک کوئی اچیومنٹ ہوگا اس کے بعد اس کو کوئی سہولت ملنے والی ہے یہ ایک ڈگری ایک لیول پالے اس کی سیلری ہائیک ہونے والی ہے غرض یہ کہ ٹارگٹ سامنے ہے وہ ہو سکتا ہے دنیاوی معاملات میں صبر کر لے کیونکہ انسان دنیا کو زیادہ چاہتا ہے لیکن بہت سے لوگ دنیاوی علم میں بھی صبر نہیں کر پاتے جیسے آج کل ہمارے نوجوانوں کا حال ہے ہمارے نوجوانوں کے مسائل میں بہت سے مسائل ایسے ہیں بہت سے نوجوان ایسے ہیں جو اپنی دنیاوی تعلیم میں بھی صبر سے پڑھ نہیں پاتے علم صبر چاہتا ہے بغیر صبر کے علم کبھی حاصل نہیں ہو سکتا موسیٰ علیہ السلام نے کہا ستجدنی انشاءاللہ صابرا ولا اعصی لک امرا کہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ میں صبر نہیں کر پاؤں گا مجھے اللہ سے امید ہے میں صبر کر لوں گا صبر کر لوں گا اور میں آپ کی کوئی نافرمانی نہیں کروں گا ولا اعصی لک امرا ستجدنی انشاءاللہ صابرا یہ موسیٰ علیہ السلام نے خضر سے کہا کہ انشاءاللہ صبر کرو صبر کر لوں گا تو معزز حاضرین جب تک صبر نہ ہو انسان کو علم حاصل نہیں ہوتا خصوصی طور پر دینی علم خصوصی طور پر دینی علم کتنے حافظوں کو آپ ایسے جانتے ہوں گے یا کتنے طلباء کو آپ ایسے جانتے ہوں گے جنہوں نے حفظ کی ابتدا تو کی حفظ کرنا شروع تو کیا لیکن حفظ مکمل نہیں کر پائے بہت سو کو آپ جانتے ہوں گے صبر نہیں تھا صبر نہیں تھا مکمل نہیں کر پائے حفظ کو اور کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کوئی کتاب پڑھنے کے لیے اٹھاتے ہیں کچھ صفحات دیکھتے ہیں دینی کتاب ہوگی اس کے بعد بند کر کے رکھ کے چلے جاتے ہیں دوبارہ کتاب کھلتی نہیں ہے اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی درس کو آپ شریک ہونا چاہتے ہیں ہفتہ واری درس ہو روزانہ کا درس ہو آپ چاہتے ہیں کہ غور سے اس کو سنیں شریک ہو صبر نہیں کر پاتے درمیان میں چھوڑ کے ہٹ جاتے ہیں علم صبر چاہتا ہے بغیر صبر کے علم حاصل نہیں ہو پاتا بغیر صبر کے عالم نہیں بن سکو گے اِنَّكَ لَن تَسْتَطِيَ مَعِيَ صَبْرَ تم صبر نہیں کر پاؤ گے میرے ساتھ تو جب تک صبر نہ ہو خصوصی طور پر دینی علم حاصل نہیں ہو سکتا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس واقعے کے جو فوائد میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے اس سے نصیحت